تحریک لبیک یا رسول اللہ کے رہنماؤں کی سبزہ زار سیکرٹیریٹ میں پریس کانفرنس. پیر افضل قادری اور علامہ خادم حسین رضوی نے ہالینڈ میں گستاخانہ خاکوں کے خلاف لائحہ عمل سے آگاہ کیا. تحریک لبیک یا رسول اللہ کا 29 اگست کو لبیک یا رسول مارچ کا اعلان. مارچ دوپہر 2 بجے داتا دربار سے شروع ہو کر اسلام آباد جائے گا. 29 اگست بدھوار کو 2 بجے مرکز روحانیت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ لاہور کے دربار عالیہ سے یہ لبیک یا رسول اللہ مارچ شروع ہوگا. اس کا نام لبیک یا رسول اللہ رکھا ہے کہ حضور ہم حاضر ہیں. پیر افضل قادری نے مطالبہ کیا کہ حکومت فوری طور پر ہالینڈ سے سفارتی تعلقات ختم کرے. حکومت پاکستان سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ فوری طور پر ہالینڈ سے سفارتی تجارتی تعلقات منقطع کیے جائیں. علامہ خادم حسین رضوی کا کہنا تھا کہ حکمرانوں کا کام مذمت کرنا نہیں، اپنا سفیر واپس بلایا جائے. جتنا بھی کچھ ہو رہا ہے، جی پنجاب اسمبلی نے مذمت کی ہے، وہ فلاں نے مذمت کیا ہے، حکمرانوں کا کام مذمت نہیں ہوتا. تحریک لبیک یا رسول اللہ کے رہنما کا کہنا تھا کہ مسئلہ کشمیر مذمت سے حل نہیں ہوگا، گستاخانہ خاکوں کے معاملے پر فیصلہ ہونے تک اسلام آباد سے واپس نہیں آئیں گے. کیمرامین اعجاز ورک کے ساتھ اویس ورک، لاہور نیوز.